बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 अगस्त बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। आज करप्शन केस में ख़ावर मानिका पेश हुए और जज के साथ तलख़ कलामी हुई और जज ने ख़ावर मानिका के बेटे के वारंट गिरफ़्तारी जारी करते हुए उन्हें गिरफ़्तार करके पेश करने का हुक्म दे दिया। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ में आपको बताऊँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब और इलेक्शन कमीशन आमने सामने आ गए हैं और उमर अयूब की जानिब से इल्ज़ामात लगाए गए हैं इलेक्शन कमीशन पर बड़े गंभीर, और फिर इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो जवाब दिया गया है उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ में आपको बताऊँगा कि कल एक बड़ा एहतजाज होने जा रहा है हुकूमत और हुकूमती पॉलिसियों के ख़िलाफ़ ताजरों का, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जमीयत उलमा इस्लाम फ़े और जमात इस्लामी साथ खड़े हो गए हैं और उन्होंने हमायत का ऐलान कर दिया। और ANP भी, तमाम जो अपोजिशन की जमातें वो एक पेज पर आ गई हैं और ताजरों की हमायत में, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और FPR की जानिब से चेयरमैन FPR ने पहले ही कुछ चीज़ें मानने का इंदिया दे दिया है, बाकायदा तौर स्टेटमेंट आ गई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि पेशावर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MPA और रहनुमा अज़हर इफ्तिखार मिशवानी की तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर FIA से जवाब तलब किया। अदालत ने रुकन KPK असम्बली की तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर समाअत की। वकील ने अदालत को आगाह किया कि 4 जून को अदालत ने दरख्वास्त गुजार का नाम ECL से निकालने का हुक्म दिया था, मगर अदालत के हुक्म के बावजूद दरख्वास्त गुजार का नाम ECL से नहीं निकाला गया। वकील ने इस्तदा की कि अदालत डायरेक्टर FIA के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई करे। अदालत ने FIA से अगली समाअत पर जवाब तलब करते हुए समाअत 18 सितंबर तक मुलतवी कर दी। पेशावर हाई कोर्ट में भी तब तक काम जारी था जब तक जस्टिस मोहम्मद इब्राहिम खान साहब बतौर चीफ जस्टिस अपनी ज़िम्मेदारी निभा रहे थे, और उसके बाद फिर वो वही रूटीन की कार्रवाई है जो बाकी हाई कोर्ट्स में हमें नज़र आती है। और मैं समझता हूँ कि खैबर पख्तूनख्वा की हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक ब्लेसिंग था कि जब बहुत मुश्किल वक्त था और कहीं से कोई रिलीफ़ नहीं मिलता था, उस वक्त पेशावर हाई कोर्ट जो चीफ जस्टिस साबिक चीफ जस्टिस इब्राहिम खान साहब की पेशावर हाई कोर्ट थी, वहाँ से आपको तगड़े रिलीफ़ मिलते थे। लेकिन अब आज 27 अगस्त है और 18 सितंबर के लिए नोटिस जारी कर दिया है। हालांकि एक शख्स ने बैरून मुल्क जाना है और उसके 4 जून को उनको बैरून मुल्क जाने का इजाज़त दी गई। अगस्त गुज़र गया और उसको आज तक मुल्क से बाहर जाने नहीं दिया गया। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अज़हर मिशवानी और उनके भाइयों की जो बादियाबी से मुतल्लिक़ दरख्वास्तों पर समाअत हुई। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान पेश हुए, बाबर अवान भी पेश हुए। समाअत के आगाज़ पर अटॉर्नी जनरल ने अदालत से वक्त मांग लिया। अदालत ने अटॉर्नी जनरल को कहा कि कितना वक्त चाहिए, तो अटॉर्नी जनरल ने कहा 2-3 दिन का वक्त। वकील दरख्वास्त गुजार ने बताया कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की मेहरबानी के बायस फैज़ान और दीगर 5 लोग घर पहुँच गए हैं। उस पर जस्टिस आमिर फ़ारूक ने दरियाफ़्त किया, कौन आया है घर? बाबर अवान का कहना था कि फैज़ान नामी कारकुन घर पहुंच चुका है, वो ज़ानी तौर पर ठीक नहीं है कि अदालत में पेश हो सके। बाद अटॉर्नी जनरल ने अदालत से वक्त मांगते हुए इस्तदा की कि मुझसे जो हो सका मैं करूँगा, दायरा इख्तियार का भी मामला है, मुझे थोड़ा वक्त दें, मुल्क की खुफिया एजेंसियाँ काम कर रही हैं, इंशाअल्लाह जल्द अच्छी खबर मिलेगी। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने इस्तफसार किया कि पिछले ऑर्डर में वज़ीर आज़म से मुतल्लिक़ मुलाकात का कहा गया था। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि जी बिल्कुल, मैं वज़ीर आज़म से मिला था, पिछले दिनों में कुछ लोग वापस भी आए हैं। अदालत ने रिमार्क दी कि दायरा इख्तियार या किस हाई कोर्ट के सामने केस लगा, यह असल मामला नहीं है, असल मसला यह है कि लोग लापता हैं। उस पर बाबर अवान ने कहा कि 80 से ज़्यादा दिन हो गए हैं दोनों भाइयों को गायब किया हुआ है। बाद में अदालत ने रिमार्क दिया कि हम इसको जुमे के लिए रख लेते हैं, और तहरीरी हुक्मनामे में अदालत ने बताया कि इस अदालत को बताया गया कि लापता फैज़ान वापस आ गया है। अटॉर्नी जनरल ने मज़ीद वक्त मांगा है। अटॉर्नी जनरल ने बताया कि लापता शहरियों से मुतल्लिक़ वज़ीर आज़म के सामने मामला रखा है और मज़ीद वक्त मांगने की इस्तदा मंजूर की जाती है। चीफ जस्टिस का कहना था कि जो कारकुन वापस आ गए उसकी दरख्वास्त निपटा देते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैज़ान के आ जाने के बाद दरख्वास्त निपटा दी, जबकि अज़हर मिशवानी के भाइयों की बादियाबी से मुतल्लिक़ दरख्वास्त को जुम्मा के लिए मुलतवी कर दिया और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को मांगा गया वक्त दे दिया है, और अब अल्लाह करे कि वो जुम्मा तक बादियाब करके अदालत में पेश कर दें। दूसरी तरफ साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल मोहम्मद अकरम की दरख्वास्त पर समाअत हुई। पहले तो जज रज़ा कुरैशी साहब थे, अब वो जज साहब मिर्ज़ा वकास रऊफ़ साहब, जिनको मलिक शहजाद साहब ने पिंडी का, रावलपिंडी डिवीज़न का ट्राइब्यूनल का जज बनाया था। अब अंदाज़ा लगाएं कितने तगड़े जज साहब हैं कि जिनका नाम फिर इलेक्शन कमीशन ने स्किप किया था कि जी आप पैनल दें मिर्ज़ा वकास रऊफ़ साहब या शाहिद करीम साहब या आसिम हफ़ीज़ साहब, इनकी जगह पैनल का नाम दें।
تو وہ پنڈی بینچ میں تشریف لے آئے ہیں، تو انہوں نے سماعت کی اور عدالت نے کیس کی سماعت کے دوران اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل کی جانب سے جمع کروائے گئے سٹی پولیس جو سی پی او راولپنڈی کے جواب کو غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے سی پی او راولپنڈی کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل کی جانب سے جمع کرائے گئے جواب میں کہا گیا کہ سی پی او راولپنڈی نے مختلف اداروں اور 4 صوبوں کی پولیس کو خطوط بھجوائے ہیں جس میں محمد اکرم کے حوالے سے تفصیلات مانگی گئی ہیں۔ سابق ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کی بازیابی کے حوالے سے کوششیں جاری ہیں۔ سماعت کے دوران پٹیشن کے قابل سماعت ہونے پر درخواست گزار کی وکیل ایمان مزاری نے دلائل دیے، جس میں انہوں نے کہا کہ ایف آئی آر ہماری پٹیشن کی سماعت کے بعد درج ہوئی ہے، اس لیے درخواست قابل سماعت ہے۔ عدالت نے پٹیشن پر مزید سماعت پرسوں تک 29 اگست تک ملتوی کرتے ہوئے سی پی او راولپنڈی کا جواب غیر تسلی بخش قرار دیتے ہوئے انہیں آئندہ سماعت یعنی پرسوں ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے، جسٹس مرزا وقاص رؤوف صاحب نے۔ دوسری طرف جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے پاکستان تحریک انصاف کے عمر ایوب نے جو الزامات عائد کی ہے الیکشن کمیشن پر، انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے عدالت کے روبرو جھوٹ بولا ہے۔ عمر ایوب کا کہنا تھا کہ الیکشن کمیشن نے عدالت کے سامنے جھوٹ بولا ہے، میری کون سی بات الیکشن کمیشن کو پسند نہیں آئی، اگر یہ بات ہے کہ الیکشن کمیشن جانبدار ہے تو میں یہ بات کرتا رہوں گا۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے عدالت میں بھی جھوٹ بولا کہ الیکشن پر 55 ارب لگیں گے، جبکہ حقیقت میں 16 ارب روپے لگے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما نے کہا کہ یہ باتیں میں کرتا رہوں گا، اپنے موقف سے نہیں ہٹنا چاہیے، میں نے جب ہوش سنبھالا تو والد جیل میں تھے۔ ان کا کہنا تھا میرے والد بھٹو صاحب کے دور میں پشاور میں سیاسی قیدی تھے، میں اس وقت جیل کی سلاخوں پر ٹھڈے مار رہا تھا کہ والد سے ملنے دیں۔ عمر ایوب نے یہ بھی کہا کہ میں تو یہ باتیں بچپن سے دیکھ رہا ہوں، 9 فروری کو الیکشن کے اگلے روز مجھے مخالفین نے بھی مبارک دی، میں 84,000 کی لیڈ سے جیتا اور عوام نے مجھے ووٹ دیا۔ اب الیکشن کمیشن نے اس کا جواب دیا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے مطابق عمر ایوب کا جو ہے وہ الیکشن کمیشن اور ممبران الیکشن کمیشن پر چیف الیکشن کمشنر اور ممبران الیکشن کمیشن پر جو الزام ہے وہ پروپیگنڈا قرار دے دیا، اور انہوں نے کہا کہ عمر ایوب غلط بیانی کہہ رہے ہیں، چیف الیکشن کمشنر ممبران اور ادارے کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا کرتے رہے ہیں۔ الیکشن کمیشن کے ترجمان کا کہنا ہے کہ عمر ایوب کی جانب سے جھوٹے پروپیگنڈے کا سلسلہ تاحال جاری ہے۔ انہوں نے الیکشن کمیشن پر جھوٹا الزام لگایا کہ انتخابات پر 14.5 ارب روپے کے اخراجات ہوئے، عام انتخابات 2018 کے اخراجات بھی 28 ارب تھے۔ ترجمان نے کہا کہ انتخابات 2024 میں زائد ووٹرز، اضافی پولنگ سٹیشنز، عملہ اور بیلٹ پیپرز تھے۔ اضافی اخراجات کے باوجود انتخابات 2024 میں 23.5 ارب روپے خرچ ہوئے۔ ترجمان الیکشن کمیشن نے کہا کہ الیکشن کمیشن نے انتخابی اخراجات کم سے کم کرنے کی کوشش کی ہے۔ اب چلیں فگر سامنے آ گیا کہ 33 ارب روپے خرچ ہوئے ہیں انتخابات پر، اور انتخابات کے حوالے سے جو بات کی جا رہی تھی اب کہا گیا ہے جی کہ 33 ارب روپے ٹوٹل اخراجات ہوئے ہیں۔ اور عمر ایوب کہتے ہیں کہ جب عدالت نے ان سے پوچھا کہ کتنے اخراجات ہوں گے تو وہاں کہتے ہیں 55 ارب، اور جو ٹوٹل اخراجات ہیں وہ کم ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے پھر یہ سارا معاملہ ہوا۔ دوسری طرف جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ تاجروں کے مطالبات سے متعلق چیئرمین ایف پی آر نے اہم جو کل شروع ہونے جا رہا ہے اس سے 16 گھنٹے پہلے فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے چیئرمین نے تاجر دوست اسکیم برقرار رکھنے اور قابل ٹیکس آمدنی رکھنے والے تاجروں کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے عزم کا اظہار کیا۔ چیئرمین ایف بی آر راشد محمود لنگڑیار کا کہنا ہے کہ تاجر دوست اسکیم کی صورت واپس نہیں لی جائے گی اور تاجر دوست اسکیم کو تاجروں کے تعاون سے ہی نافذ کیا جائے گا۔ چیئرمین ایف بی آر کا کہنا تھا کہ تاجروں کے تمام جائز مطالبات پورے کیے جائیں گے اور اس کے علاوہ مارکیٹ ریٹ پر بھی نظر ثانی ہو سکتی ہے۔ چھوٹی دکانوں پر غیر ضروری بوجھ نہیں ڈالا جائے گا۔ چیئرمین ایف بی آر کا کہنا تھا کہ ایڈوانس انکم ٹیکس کا صاف اور شفاف طریقہ کار بنایا جائے گا۔ وہ ایک طرح سے کافی حد تک جو ان کے مطالبات ہیں وہ مان چکے ہیں، اور انہوں نے اس بات کا اندیا دے دیا ہے کہ جو مارکیٹ ریٹ ہے اس کے اوپر بھی نظر ثانی ہو سکتی ہے اور جو جائز مطالبات ہیں وہ بھی پورے ہو سکتے ہیں، اور چھوٹی دکانداروں پر بھی بوجھ نہیں ڈالا جائے گا۔ اس حد تک انہوں نے تسلیم کر لیا، جبکہ جمعیت علماء اسلام فقہ کے فضل الرحمان نے پہلے ہی کہا تھا کہ وہ تاجروں کے ساتھ ہیں اور پورے پاکستان میں جے یو آئی ایف کے کارکنان کو پرامن احتجاج کا کہا تھا۔ اس کے بعد جماعت اسلامی نے بھی کہا، اب پاکستان تحریک انصاف کے عمر ایوب نے بھی اعلان کیا کہ وہ تاجروں کی ہڑتال کی حمایت کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے اے این پی کے ایمل ولی خان کی جانب سے کہا گیا کہ وہ بھی تاجروں کی جو ہڑتال ہے اس کی حمایت کرتے ہیں اور وہ ہر صورت اس ہڑتال کے ساتھ ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جب پاکستان کی بڑی اپوزیشن پارٹیاں
تاجروں کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہیں تو پھر ایف بی آر کے چیئرمین کو مزید بھی لچک دکھانی ہوگی، اور جو تاجروں کے اور اصل چیز ہے تاجروں کی کہ وہ مہنگی بجلی کی بات کر رہے ہیں اور ٹیکسز کی بات کر رہے ہیں، تو بجلی ہے، بجلی کی لوڈ شیڈنگ ہے، یہ بہت سارے مسائل ہیں جس کے اوپر بات ہونی چاہیے اور مسائل حل ہونے چاہیے۔ آخر میں ہم آ جاتے ہیں سائی وال میں کرپشن کیس۔ آپ جانتے ہیں کہ اینٹی کرپشن کے یہ وہ مقدمات ہیں جس میں خاور مانیکا گرفتار ہوئے اور کئی دن گرفتار رہے، اور اس کے بعد پھر اچانک وہ ان کی ضمانتیں بھی منظور ہو گئیں اور وہ پہنچ گئے ایک پرائیویٹ کمپلینٹ فائل کرنے عدت نکاح کیس کی، جس کو پھر عدالت نے کالعدم قرار دیا۔ اب ان کے خلاف جو مقدمات ہیں وہ آج تک زیر التوا ہیں اور وہ اینٹی کرپشن کی عدالت میں پیش ہوتے ہیں۔ آج میڈیا رپورٹس کے مطابق ساہیوال کرپشن کیس میں ملوث خاور مانیکا کے اینٹی کرپشن عدالت میں پیشی پر جج سے تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا۔ اینٹی کرپشن عدالت میں پیشی کے دوران سماعت پر خاور مانیکا نے جج کو کہا کہ کیس کی تمام کارروائی مکمل کر کے آج ہی فیصلہ کر دیا جائے۔ اسپیشل جج اینٹی کرپشن آصف بشیر نے خاور مانیکا کے رویے پر شدید برہمی کا اظہار کیا۔ دوران سماعت اسپیشل جج اینٹی کرپشن آصف بشیر اور خاور مانیکا کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ بھی ہوا۔ خاور مانیکا کروڑوں روپے کی کرپشن کیس میں اینٹی کرپشن عدالت میں پیش ہوئے تھے۔ دوسری جانب خاور مانیکا کے بیٹے موسیٰ مانیکا کی عدم حاضری پر عدالت نے ان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی۔ عدالت نے خاور مانیکا کو 10 ستمبر کو دوبارہ عدالت میں پیش ہونے کا حکم دے دیا، جبکہ موسیٰ مانیکا کو گرفتار کر کے عدالت میں 10 ستمبر تک پیش کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ جج آصف بشیر صاحب ہیں اینٹی کرپشن عدالت سائی وال کے، انہوں نے سماعت کی اور سماعت کو 10 ستمبر تک ملتوی کیا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔